تو ایک صحابی بیٹھے، صحابہ موجود تھے، ایک صحابی نے عرض کی سرکار اس کے تو ماں باپ زندہ ہیں، اگر کوئی ایسا شخص یہ منت مان لے کہ ماں باپ اس کے دنیا سے جا چکے ہوں، پھر تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر وہ ماں کی قبر کی پائنچی چومے، باپ کی قبر کا سینہ نہ چومے۔ میرے دوستو، ماں باپ وہ نعمت ہیں کہ اس سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں۔ ملک غلام احمد اس دنیا سے چلے گئے، بڑے نیک کام کرتے گئے، میلاد شریف کی کیسی محفل کرتے تھے وہ، یہ دونوں بھائی نیاز صاحب اور دونوں بھائی مل کر اور ان کے ساتھی، بڑی عظیم الشان محفل ہوتی ہر سال، اور اس میں لنگر کتنا عام ہوتا تھا اور بڑا خرچہ ہوتا تھا۔ یہ ان نیکیاں قبر میں ان کو فائدہ پہنچا رہی ہیں، اور ان کی اولاد بھی ماشاءاللہ ان کے نقش قدم پر ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں، ان کے بچوں کو، ان کے بھائی نیاز احمد صاحب کو اپنی حفظ و مان میں رکھے اور یہ صدمہ برداشت کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ۔ ختم قرآن